سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جناز الكرام الحمد لله ثم الحمد لله. الله تبارك وتعالى كيف ذكر مسكين عيسى همي پہلی شب 21 شب بھی نصیب ہوئی اب اس کے بعد آج 23 شب ہے اور 23 شب بھی سبحان اللہ یہ بھی طاقرات ہے کیونکہ پیارے کریم آقا علیہ الصلاة والسلام نے شاد فرمایا کہ شب قدر کو رمضان المبارک کے آخری عشرے میں تلاش کروں اور آخری عشرے کی تاخراتوں میں تلاش کروں. ناظرین کرام رمضان المبارک اپنے اندر اتنی رحمتیں برکتیں سمیٹا ہوا ہے کہ سبحان اللہ پہلے عشرے کے اندر بھی بڑی رحمتیں تھیں, دوسرے عشرے کے اندر بھی تھیں, تیسرے عشرے کے اندر تو بہت ہی خاص ہیں, اور پھر سبحان اللہ کسی بھی چیز کا نچوڑ ہوتا ہے نا تو کہتے ہیں کہ یار یہ ایک خلاصہ ہے, پھر اس کا یہ خلاصہ ہے, پھر یہ اس کا نچوڑ ہے, یہ اس کا لب لباب ہے, اس کا آخر ہے. تو یقیناً رمضان مبارک کا آخری اور نچوڑ جو ہے یہ تاخرات ہیں, اور تاخراتوں میں ایک رات شب قدر ہے. اب نہ جانے وہ 21ویں شب تھی یا 23ویں شب ہے یا پھر 25ویں ہے یا 27ویں ہے یا پھر 29ویں ہے, واللہ اعلم بالصواب. لیکن اب سبحان اللہ آج 23ویں شب ہے. 23ویں شب کے کیا خاص اعمال اور وظائف ہیں بزرگان دین کے معمولات میں سے؟ اس طرف بڑھنے سے پہلے پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ جس کے راوی سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, فرماتے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین آدمی ہیں جن سے اللہ تعالیٰ قیامت میں بھی کوئی کلام نہیں کرے گا اور ان کا تزکیہ بھی نہیں کرے گا, یعنی کہ ان کی باطنی پاکیزگی بھی انہوں نصیب نہیں. اور ایک روایت میں ہے یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی طرف نظر رحمت بھی نہیں فرمائیں گے, اور ان کے لیے آخرت میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ دردناک عذاب ہے. نمبر ایک کون سا ہے؟ نمبر ایک بوڑھا زانی, یعنی کہ وہ شخص جو بوڑھا ہے عمر کے آخری حصے میں ہے اور بدکاری کے اندر مبتلا ہے, تو فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی طرف نظر رحمت بھی نہیں فرمائیں گے اور فرمایا کہ اس کا تزکیہ بھی نہیں ہوگا اور اللہ کریم اس سے کلام بھی نہیں فرمائیں گے. نمبر ایک بوڑھا زانی, اور نمبر دو اللہ اکبر جھوٹا فرما روا, یعنی کہ وہ بہت سے ایسے ہوتے ہیں جو اپنے بوس کے سامنے جھوٹ بولتے رہتے ہیں اور ان کے سامنے اپنے آپ کو فرمانبردار ظاہر کرتے ہیں اور اندرونی کھاتا. بہت سے خاندانوں میں, بہت سے فیکٹریوں میں, بہت سے جاب جہاں انسان کرتے ہیں وہاں پر ہوتا ہے. تو وہ کیا ہے, بظاہر تو جھوٹا شخص ہوتا ہے لیکن دوسرے لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو فرمانبردار اور یہ ظاہر کر رہا ہوتا ہے. تو فرمایا آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی طرف بھی نظر رحمت نہیں فرمائیں گے. نمبر تین نادار غریب متکبر, ایک شخص ہے ہی اس کے پاس ہے بھی کچھ نہیں اور مجبور بھی ہے اور یعنی کہ محتاج بھی ہے لیکن ہے بھی متکبر, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی طرف بھی نظر رحمت نہیں فرمائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو محفوظ فرمائے. تو رمضان مبارک کی ان تاخراتوں میں جہاں اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں ہم نے معافی طلب کرنی ہے, وہیں پر اپنے خاندانی اعزاء اقارب دوست احباب سب کے حقوق بھی ادا کرنے ہیں. گھر میں بیوی ہیں اپنے شوہر کے, شوہر اپنی بیوی کے, اولاد اپنے والدین کے, والدین اپنے اولاد کے, بہن اپنے بھائی کے, بھائی اپنی بہن کے, آس پڑوس کے تمام حقوق بھی ہم نے ادا کرنے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین کرام اب 23ویں شب کا آغاز جو ہے 22ویں روزے کے ختم ہوتے ہی شروع ہو جاتا ہے. 22ویں روزے کا اختتام ہوتا ہے, سورج غروب ہو جاتا ہے, اس کے بعد 23ویں شب کا آغاز ہو جاتا ہے. افطاری کرتے ہیں, افطاری کے بعد نماز مغرب ادا کریں, نماز مغرب کے بعد آپ 6 رکعت نماز نفل پڑھیں گے. 6 رکعت نماز نفل اوابین پڑھیں, اور خاص طور پر ہر 2 رکعت کے بعد اگر موقع میسر ہے, آسانی ہے, میں نے یہ ذکر کیا تھا کہ اگر آپ لوگ تاخراتوں کا اعتکاف کرنا شروع کر لیں, خاص طور پر
لیکن نفلی اعتکاف کر لیں، خواتین بھی گھروں میں اعتکاف کر لیں، کم کھائیں، کم سوئیں، کم باتیں کریں اور اپنے اوقات کو ضائع نہ کریں، یہ اوقات بڑے قیمتی ہیں۔ تو یقیناً اب اس میں جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نہ جانے کتنی رحمتیں، ہو سکتا ہے 23ویں شب آج کی رات ہی یعنی کہ شب قدر ہو، تو اس لیے اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے کہ وقت ضائع نہ ہو۔ تو ظاہری بات ہے گھر کے کام کاج کے اندر ہیں تو آپ کے لیے پھر 6 رکعت نماز نفل اور اس کا وظیفہ پورا کرنا مشکل ہو جائے گا، تو اگر اعتکاف کریں گے تو انشاءاللہ تھوڑا کھائیں گے، اس کے بعد جو ہے اپنے عبادت میں لگ جائیں گے۔ تو 6 رکعت نماز نفل پڑھیں اور ہر دو گانے کے بعد سورہ یاسین شریف پڑھیں، اور اس کے بعد اگر ہر دو گانے کے بعد سورہ یاسین شریف نہ پڑھ سکیں تو آپ نے لازمی طور پر اس عشرے کے اندر جو ہمارے جتنے روزوں کے معمولات چل رہے ہیں وہ میں نے ذکر کیے تھے کہ 73 مرتبہ 73 ٹائم اللہم اجرنی من النار اور 11 ٹائم اللہم اجرنا من النار، وہ کیوں کہ ناظرین کرام یہ آخری عشرہ جہنم سے آزادی کا ہے، اور آقا قرآن کریم میں اللہ کریم ارشاد فرماتے ہیں فمن زحزح عن النار، جو جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا، اور ادخل الجنۃ فقد فاز، اور جنت میں داخل کر دیا پس تحقیق کامیاب ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جہنم کی آگ سے محفوظ فرمائے۔ تو یہ عمل ہے مغرب کی نماز کے بعد کا، اس کے بعد سورہ واقعہ شریف پڑھیں گے، اور اس کے بعد عشاء کی نماز کا وقت ہو گیا، کھانا وغیرہ کھا لیں اور پھر عشاء کی نماز کا وقت ہو جائے گا، تو عشاء کی نماز کی ماشاء اللہ تیاری کریں، عشاء کی نماز ادا کریں، اور عشاء کی نماز کے فرضوں کے فوراً بعد آپ نے 3 مرتبہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، یا پھر آپ نے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے جو ہے اگر یہ بھی نہ آئے تو صرف استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کہہ دیں، یہ بھی کافی ہے۔ اور پھر آپ فرد نماز کی ادائیگی مطلب اپنی سنتیں ادا کریں گے، فطر تو ظاہری بات ہے تراویح کے بعد ہی ادا کرتے ہیں، گھر میں جماعت سے ادا کر رہے ہیں تو، نہیں تو آپ جو ہے دو سنت ادا کریں اور تراویح پڑھیں، اس کے آخر میں جا کر پھر فطر پڑھ لیں۔ تو اب اس کے بعد کیا ہے، ایک تو فطر کے اندر ماشاء اللہ ہم جو جتنی تراویح ہیں اس کی رکعتوں کے اندر ماشاء اللہ 20 صورتیں تو سب کو یاد ہوگی، وہی پڑھتے ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر 20 صورتیں یاد نہیں تو سورہ اخلاص کی کثرت کریں، سورہ اخلاص کی کثرت کریں، اور سورہ اخلاص کے بعد پھر آپ جب تراویح سے فارغ ہو جائیں تو آپ اس رات میں 100 مرتبہ سورہ قدر کی تلاوت کریں، 100 بار سورہ قدر کی تلاوت کریں، اور اس کے بعد پھر عشاء کی نماز کے بعد کیا ہے، ظاہری بات ہے پھر آپ کے اور معمولات ہیں، قرآن کریم کی تلاوت، خاص طور پر سورہ سجدہ یہ ضرور تلاوت کریں، سورہ سجدہ کی ضرور تلاوت کریں، یہ بہت آزمودہ عمل ہے۔ اسی طریقے سے خاص طور پر سورہ قدر کی تلاوت کثرت سے کریں، اور سورۃ الکوثر کی تلاوت کثرت سے کریں، اب اس کے بعد کوئی قید نہیں ہے، جتنی آپ کر سکیں، اور پھر اسی طریقے سے ظاہری بات ہے اپنے قرآن کی تلاوت کریں گے، تھوڑا سا اپنا آرام کرنا چاہتے ہیں آرام کر لیں، اور تھوڑا سا اپنی کمر سیدھا کرنا چاہتے ہیں کمر سیدھا کر لیں، اور اتنے میں پھر تہجد کا وقت ہو جائے گا، تہجد کے لیے اٹھیں، وضو کریں اور تہجد کی نماز ادا کریں، اور سجدے میں جا کر خوب اللہ سے مانگیں، اور پھر سحری کریں، سحری میں سحری کی دعا جو ہے لا الہ الا اللہ الحی القیوم القائم علی کل نفس بما کسبت، یہ دعا ضرور پڑھیں اپنے 7 مرتبہ، اور پھر اس کے بعد سحری کر لیں، سحری کرنے کے بعد جو ہے سحری سے پہلے بھی پڑھ سکتے ہیں، سحری کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، اذان فجر کا ٹائم ہو جائے گا، پھر اس کے بعد انشاءاللہ العزیز کیا خاص اعمال ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا، کیونکہ ہمارے روزانہ کے جو خاص اعمال ہیں انشاءاللہ 23ویں روزے کے کیا خاص اعمال اور وظائف ہیں انشاءاللہ ان کا تذکرہ میں کروں گا، لیکن ناظرین کرام میں آپ سے گزارش کروں گا، بہت سے خاص اعمال ہیں، بہت زیادہ لکھے ہیں، لیکن میں زیادہ آپ کو زیادہ وظائف کی طرف نہیں لے جانا چاہ رہا، میں چاہ رہا ہوں کہ آپ زیادہ سے زیادہ جو ہے سجدہ کریں، توبہ کریں، اور زیادہ سے زیادہ اللہم اجرنی من النار، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ 3 کام کثرت سے کرو رمضان مبارک میں، لا الہ الا اللہ، استغفر اللہ، اسألک الجنہ، ونعوذ بک من النار، اس کے ساتھ ساتھ اللہ کی بارگاہ میں خاص طور پر اس رات میں صبر کی دعا مانگے، صبر کی دعا مانگے، اور آگے آنے والی زندگی میں اللہ اپنی فرمانبرداری والی زندگی نصیب فرمائے، یہ اللہ سے مانگے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اگر آج شب قدر ہے تو اللہ کریم شب قدر کی برکات نصیب فرمائے، اور آپ سب کی عبادتوں کو، میری عبادتوں کو، ہماری سب کی کوششوں کو قبول فرمائے۔ اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، بالخصوص میرے والدین اور بالخصوص میرے آبا و اجداد میرے ساتھ ساتھ، اللہ تبارک و تعالی سب کی کوششوں کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 23ویں روزے کے کیا خاص اعمال اور وظائف ہیں انشاءاللہ وہ فجر کی نماز کے بعد سے جو معمولات ہیں وہ انشاءاللہ آپ تک پہنچ چکے ہوں گے۔